वहाँ पे जो इंतज़ार मंजोता हैं उन्होंने इमरान खान की हाज़िरी के लिए जो हाज़िरी शीट होती है वो मांगने की कोशिश की ताकि इमरान खान पीछे बैठे हुए हैं वहीं पे हाज़िरी लगवा ली जाए। तो वहाँ पे जो थोड़ी सी बदमज़गी हुई और उसके बाद जो जज साहब हैं उन्होंने शट अप कहा और उसके जवाब में फिर जो इंतज़ार मंजोता एडवोकेट हैं इन्होंने यू शट अप कहा और उसके बाद नारेबाजी और गलीज़ गालियाँ भी जो है वो वहाँ पे सुनी गई। जजमेंट जो है वो उसमें दो तीन चीज़ें जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। इलेक्शन कमीशन ने भी अपनी जजमेंट लिखा और यहाँ पे सेशन जज ने भी लिखा कि इमरान खान ने झूठा बयान एल्फी दिया। इसके अलावा मिस डिक्लेरेशन जो गोशवारे इमरान खान ने जमा करवाए इलेक्शन कमीशन में 2018 से 2021 के दौरान, तो इसमें जो गोशवारों में गिफ्ट लेते रहे जो तोशा खाना से, तो उन कुछ गिफ्ट की तफसीलात वो छुपाई और इसके अलावा उन्होंने कुछ जो सेल परचेज के जो मामलात थे गिफ्ट्स के तहाइफ के वो भी तफसीलात जो है वो छुपाई। तो वो ये कहते हैं कि जो उन तफसीलात छुपाई एक तरफ और दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि मैंने कोई चीज़ छुपाई नहीं है, तो उनका एक तो बयान हल्फी भी झूठा साबित हुआ और मिस डिक्लेरेशन उन्होंने किया और उसके बाद वो करप्ट प्रैक्टिसेस के मुर्तकिब ठहरे हैं और जो इलेक्शन कमीशन है उसने केस साबित करने में कामयाब रहा है। ये पूरी जो जजमेंट है इसका क्रक्स है। इस केस में मैक्सिमम पनिशमेंट इमरान खान को दी गई कि 3 साल की कैद की सज़ा और 1 लाख जुर्माना की सज़ा जो है वो सुनाई गई। एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है जिसको डिस्कस भी किया गया और जज साहब ने जो व्यू बनाया वो ये कहते हैं कि इमरान खान ने 2018 से 21 तक 4 जो बकरियां हैं अपनी वो तो जाहिर की, लेकिन जो उन्होंने डिक्लेरेशन देनी थी, जो चीज़ें जाहिर करनी थी 2018 से 21 तक इलेक्शन कमीशन के गोशवारों में, वो उन्होंने यहाँ पे नहीं की। उनके बकौल ये है कि उन्होंने इनकम टैक्स में कर दी। तो वो ये पॉइंट जो है वो जो जज हैं मायूं दिलावर उनकी जानिब से रेज किया गया कि ये एक बड़ी अजीब सी जो है वो सिचुएशन लगती है कि उन्होंने जो तहाइफ जो गिफ्ट जो चीज़ें ली तोशा खाना से वो जो है वो उनको जाहिर करना जो है वो या तो भूल गए या जानबूझकर उन्होंने जाहिर नहीं की। असल केस सामने आना था इमरान खान के जो विटनेस थे, जो टैक्स कंसल्टेंट्स थे या अकाउंटेंट्स थे, वो अगर आते तो उन पे उनके बयानात होते और उन पे जरा होती। उसके बाद इमरान खान के वकील के फाइनल आर्गुमेंट्स होते तो उसमें इमरान खान का केस सामने आना था। इमरान खान का जो डिफेंस है मैं आपको बता देता हूं कि क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन में उन्होंने लिया था वो ये था कि वो कहते हैं कि हमने जो FBR के गोशवारे हैं, इनकम टैक्स है, इनकम टैक्स रिटर्न्स है, वहां पे ये डिक्लेरेशन जो है वो मौजूद है। केस इमरान खान का तो सामने आया ही नहीं। जज साहब ने जो इलेक्शन कमीशन ने जो कुछ जमा करवाया, कोई सबूत दिए, प्रूफ दिए, अपने गवाह पेश किए, उन्हीं के बिना पर जज साहब ने यह डिक्लेयर किया कि इमरान खान ने वो गोशवारों में वो चीज़ें जमा नहीं करवाई जो करवानी चाहिए थी। जब डिफेंस आया नहीं तो वन साइडेड फैसला है। अब इसमें डिटरमिन तब होगा जिस दिन जो है वो इमरान खान का डिफेंस जो है वो सेशन कोर्ट की हद तक, इस फैसले की हद तक आएगा। सबसे बड़ा लूप होल जो इस जजमेंट में है वो ये है कि सबसे बेसिक क्वेश्चन होता है। जस्टिस याहिया अफरीदी ने ये क्वेश्चन जब सुप्रीम कोर्ट में ये मामला गया था तो जस्टिस याहिया अफरीदी ने ये कैटेगोरिकली ये कहा था कि जो जुरिस्डिक्शन है, जो दायरा इख्तियार है, दायरा इख्तियार ये होता है कि ये अदालत केस सुन सकती है या नहीं सुन सकती, इसके पास इख्तियार है या नहीं है। तो दायरा इख्तियार उन्होंने कहा था कि सबसे पहले दायरा इख्तियार डिसाइड होना है। तो ये ही डिसाइड नहीं हुआ। वो किस तरह? 5 मई को जज साहब ये कहते हैं कि हमारा दायरा इख्तियार है, हम ये केस सुन सकते हैं। 4 जुलाई को हाई कोर्ट ये कहती है कि नहीं, आपने आपने जो जजमेंट दी है ये दुरुस्त नहीं है, आपने तमाम एंगल्स लीगली कवर नहीं किए। हम 10 क्वेश्चन बना रहे हैं, आप इस 10 क्वेश्चंस के मद्देनजर रखकर इसका जो है वो अब इसको दोबारा सुने। और जज साहब को कहते हैं आप 7 दिन में इसका फैसला कर दें।
جج صاحب نے 3 دن میں فیصلہ کر دیا کہ یہ دائرہ اختیار میرا ہے اور یہاں پہ جو عمران خان ہے اس کے وکلا کو سنا ہی نہیں گیا۔ پھر یہ معاملہ ہائی کورٹ میں چلا گیا۔ ہائی کورٹ نے 4 اگست کو فیصلہ دیا کہ جج صاحب دوسری دفعہ آپ نے غلط فیصلہ کیا ہے اور اس کو کالعدم قرار دے دیا۔ جج صاحب نے یہ کیا کہ 4 اگست کو 3 بجے فیصلہ آتا ہے اور جج صاحب اسی وقت یہ کہتے ہیں کہ کل صبح 8:30 بجے آپ آ جائیں اور آرگومنٹس کریں، دائرہ اختیار والے اس پہ بھی اور فائنل ججمنٹ پہ بھی۔ اچھا، ہائی کورٹ نے کہیں نہیں کہا کہ آپ نے اگلے ایک ہی دن میں، اگلے 21 گھنٹوں میں آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے اس کیس کا، لیکن جج صاحب نے اگلے دن 12:30 بجے یہ فیصلہ، اس کا مین ججمنٹ کا فیصلہ کر دیتے ہیں۔ حیران کن یہ ہے کہ سب سے بیسک کوسچن اس میں یہ تھا کہ دائرہ اختیار، وہ انہوں نے تیسری دفعہ نہیں سنا، اور تیسری دفعہ جب نہ سنا تو انہوں نے کہا کہ 2 دفعہ جو پہلے میں نے ریزننگ دی تھی، جو وجوہات دی تھی، انہی وجوہات کو جو ہے وہ تیسری دفعہ میں شامل کیا جائے، اور ہم عمران خان کی جو درخواست ہے دائرہ اختیار کی، اس کو ٹرن ڈاؤن کر رہے ہیں۔ اور حیران کن یہ تھا کہ جو 2 دفعہ کی ریزننگ یا وجوہات کا ذکر انہوں نے تیسری دفعہ میں کیا، ہائی کورٹ ان ریزننگ کو پہلے ہی جو ہے وہ مسترد کر چکی تھی۔ اور دوسرا، جو ان کے 4 گواہ تھے ان کو انہوں نے نہ ٹائم دیا نہ سنا، ان کی درخواست ہی خارج کر دی۔ جس دن یہ ججمنٹ ختم ہوگی، سیٹ اسائیڈ ہوگی 1.5 سال یا سال یا 2 سال کے بعد، اس دن عمران خان کی جو 5 سال کی نااہلی ہے وہ ختم ہوگی۔ جو انتظار بجوتا ہیں، ایڈوکیٹ ہیں، عمران خان کی جو لیگل ٹیم کا حصہ ہیں، وہ روسٹرم پہ تھے، عمران خان پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، تو وہاں پہ اس دن وکلا کا رش تھا اور پی ٹی آئی کے وکلا زیادہ تھے۔ عطا تارڑ بھی کمرہ عدالت میں موجود تھے، انہوں نے بھی نون لیگ کے وکلا کو کہا ہوا تھا کہ آپ آئیں، کچھ نون لیگ کے وکلا تھے لیکن کم تھے۔ ہوا یہ کہ وہاں پہ جو انتظار بنجوتا ہیں، انہوں نے عمران خان کی حاضری کے لیے جو حاضری شیٹ ہوتی ہے وہ مانگنے کی کوشش کی تاکہ عمران خان پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں وہیں پہ حاضری لگوا لی جائے۔ تو وہاں پہ جو تھوڑی سی بدمزگی ہوئی، اور اس کے بعد جو جج صاحب ہیں انہوں نے شٹ اپ کہا، اور اس کے جواب میں پھر جو انتظار بنجوتا ایڈوکیٹ ہیں انہوں نے یو شٹ اپ کہا، اور اس کے بعد نعرے بازی اور غلیظ گالیاں بھی جو ہے وہ وہاں پہ سنی گئی۔ وہ معاملہ جو ہے وہ پہلے تو ہائی کورٹ میں جا رہا تھا، انہوں نے کہا کہ میں ہائی کورٹ کو بھیجوں گا، لیکن بعد میں پہلے عمران خان نے معافی مانگی، معذرت کی، پھر اس کے بعد جو لیڈنگ کونسل ہیں خواجہ حارث، ان کی جانب سے معذرت کی گئی، تو معاملہ وہ وہاں پہ ختم ہوا۔ جو ہمایوں دلاور صاحب ہیں یا مختلف جو ججز ہیں، پشاور ہائی کورٹ سے بھی تھے اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی مانگے گئے تھے، اور بھی ججز اسلام آباد کے گئے ہوئے ہیں، تو یہ ان ججز کی لسٹ جو پہلے بنی تھی اس میں بھی ہمایوں دلاور صاحب کا نام تھا۔ پھر یہ تمام ججز نے ویزا کے لیے اپلائی کیا، تو ان کا جو نام پہلے جو ہے وہ اسکپ ہوا کہ شاید کوئی مطلب تبدیلی ہوئی، تو پھر جو ہے وہ فیضان حیدر گیلانی صاحب کا نام آ گیا، پھر آخر میں ان کا ویزا نہیں لگا، ان کا ویزا لگ گیا، تو اس کی وجہ سے پھر 4 اگست کو ان کا نام ان کی جگہ رکھا گیا، کیونکہ جو یو کے کا ویزا ہے وہ بھی ایک پورا پروسیجر ہے، پروسیس ہے، اس پروسیس میں آپ جب تک کہ ٹائملی شامل نہ ہو تو ایک چند گھنٹوں کا یہ بات نہیں ہوتی، تو اس کے بعد یہ جو ہے وہ لندن میں چلے گئے۔ ٹرائل کورٹ کا فیصلہ ہائی کورٹ میں چیلنج ہو چکا ہے، اور ٹرائل کورٹ کا جو فیصلہ آپ چیلنج کرتے ہیں تو آپ یہ اپنا وہاں پہ موقف لیتے ہیں کہ جب تک کہ ٹرائل کورٹ کی جو اپیل ہے وہ ڈیسائیڈ نہیں ہوتی، تب تک کہ اس ٹرائل کورٹ کے فیصلے کو آپ معطل کر دیں، اور معطل کر کے ہمیں ضمانت دے دیں۔ چند ہفتوں کی بات ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اس پر ان کی ضمانت ہو جائے گی، لیکن جو اپیل ہے وہ ڈیسائیڈ ہوتے ہوتے سال، 1.25 سال یا 2 سال جو ہے وہ لگ سکتے ہیں۔ ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ حنیف عباسی کا کیس تھا۔ حنیف عباسی کو 2018 سے پہلے، الیکشن سے پہلے نااہل کیا گیا تھا، اور ان کو 10 سال یا کوئی عمر قید تھی، تو انہوں نے ہائی کورٹ میں معاملہ چیلنج کیا، ہائی کورٹ نے ان کی سزا معطل کر کے ان کو رہائی دے دی، ضمانت پر رہائی دے دی۔ تو جب یہ ابھی حکومت آئی 2022 اپریل میں، تو معاون خصوصی حنیف عباسی کو مقرر کیا گیا، تو اس کے خلاف ایک پٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں آ گئی، اور اس میں شیخ رشید پٹیشنر تھے۔ انہوں نے یہ ویو لیا
کہ ان کی جو سزا ہے وہ ابھی ہائی کورٹ میں ان کی اپیل پینڈنگ ہے، سزا ابھی معطل ہوئی ہے، سزا جو ہے وہ ابھی کالعدم نہیں ہوئی، ختم نہیں ہوئی، تو ان کی جو نائلی ہے وہ برقرار ہے، تو یہ معاون خصوصی نہیں رہ سکتے۔ تو وہاں پہ جو جسٹس اطہر بن اللہ تھے، انہوں نے اس جو قانونی جو لیگل نقطہ ہے اس کی وضاحت کی، اور انہوں نے کہا کہ جس دن آپ کی سزا کالعدم ہوگی اس دن آپ کی نائلی جو ہے وہ ختم ہوگی، آپ کی سزا معطل بھی ہو تو آپ کی نائلی جو ہے وہ برقرار رہتی ہے۔ اسی طرح عمران خان کی جو نائلی ہے، اگر سزا 2-3 ہفتوں 4 ہفتوں میں معطل ہو بھی جاتی ہے تو جب تک کہ ان کی سزا کالعدم نہیں ہوگی تب تک ان کی نائلی برقرار رہے گی۔ اگر ہائی کورٹ سیشن کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھتی ہے تو اس کے بعد پھر اگلا جو فورم ہے وہ سپریم کورٹ ہے، جو عمران خان ہے وہ سپریم کورٹ جا سکیں گے، اور وہ ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہوگا اس فیصلے کے خلاف گراؤنڈز لیں گے اور اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے، اور سپریم کورٹ جو ہے وہ اس پہ فردر جو بھی ججمنٹ ہے وہ دے گی۔ تھینک یو فار واچنگ دا فل ویڈیو۔ آپ میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے شاید ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، سو اف یو وانٹ ٹو سپورٹ انڈیپینڈنٹ جرنلزم اینڈ واچ مور میننگ فل کانٹینٹ، پلیز سبسکرائب ٹو آور یوٹیوب چینل۔